24 के करीब साबिक MNAs के हवाले से खबर आ रही है कि वो शायद जल्द मीडिया टॉक कर सकते हैं और फॉरवर्ड ब्लॉग बनाने की बात कर सकते हैं। इमरान खान एक सिविलियन है और किसी भी सिविलियन के ऊपर फौजी अदालतों में मुकदमा नहीं चल सकता। वो जो पूरी रियासत को संभाल रही है ऑलरेडी और नॉन स्टेट एक्टर्स को भी संभाल रही है जो कि रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम करते हैं, तो उस इदारे के बिल्डिंग्स पे या इंस्टॉलेशंस पे हमले हो जाएंगे तो मुझे बताएं कौन टिकेगा सामने। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एक मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टी है। 2.25 करोड़ वोट तकरीबन उन्होंने 2018 में लिए थे और अभी उससे कहीं ज़्यादा मकबूल है। ये PDM वाले तो जज बने हुए हैं, खुद से भी लीनियंसी भी ना बरतें, गैर कानूनी तरीके से भी ट्रीट ना करें, कानून के मुताबिक उनको ट्रीट करें। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सर्टनली बड़े टेस्टिंग टाइम्स हैं और जो सूरत हाल बनी वो आपके सामने है। तो उसमें अब वो तो आ गए हैं बयानात वगैरह। अली जैदी ने तो खैर कहा है कि मैं जब तक ज़िंदा हूँ तब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूँ, लेकिन आमिर कियानी ने पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। बाद फारूक एक टिकट होल्डर था, उसने टिकट वापस करने का ऐलान कर दिया है। कोई 24 के करीब साबिक MNAs के हवाले से खबर आ रही है कि वो शायद जल्द मीडिया टॉक कर सकते हैं और फॉरवर्ड ब्लॉग बनाने की बात कर सकते हैं। मौलवी महमूद की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आ चुकी जिसमें उन्होंने पार्टी से लाताल्लुकी का रेजिग्नेशन का ऐलान कर दिया। तो ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी हो चुकी हैं। तो जो सवाल है आपका कि क्या वो पार्टी को मुत्तहिद रख सकेंगे, वो इनवैलिड नहीं है क्योंकि टूट फूट का सिलसिला ऑलरेडी शुरू हो चुका है। इम्कानात का तो मुझे नहीं मालूम क्योंकि मैं कोई फॉर्चून टेलर तो हूँ नहीं, और पाकिस्तान है तो पाकिस्तान में बहुत कुछ हुआ है माजी में भी। 75 साल तारीख़ में जो हालात हम समझते थे वैसे कि 21वीं सदी 2023 इसमें बहुत सारी चीज़ें कानून और आइन और रूल ऑफ लॉ के मुताबिक चलेंगी, लेकिन वैसा है नहीं। तो इम्कानात का तो मुझे पता नहीं है, लेकिन हाँ मैं कानूनी राय आपको ज़रूर दे सकता हूँ इसके ऊपर अपनी, और वो मेरी कानूनी राय ये है कि फ़ौजी अदालतों में इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमा नहीं चल सकता। इमरान खान एक सिविलियन है और किसी भी सिविलियन के ऊपर फ़ौजी अदालतों में मुकदमा नहीं चल सकता। लास्ट टाइम जब हुआ था तो APS पेशावर के बाद दहशत गर्दों को क्योंकि फ़ौजी अदालतों में ट्राई करना था तो उन पर भी नहीं चल सकता था जो लीगल सिचुएशन थी, और उसको मुमकिन बनाने के लिए आइन में एक तरमीम की गई थी जिसे हम 21वीं आइनी तरमीम बोलते हैं। और उसके बाद आर्मी एक्ट 1952 में अमेंडमेंट हुई थी, और उसके बाद 2 साल तक के लिए वो लोग, वो सिविलियंस जो दहशतगर्द खुद को कहते थे या जाने जाते थे कि इनका ताल्लुक दहशतगर्द तंजीम के साथ है या किसी ऐसी तंजीम के साथ है जो मज़हब का नाम इस्तेमाल करते हुए मज़हब का गलत इस्तेमाल करती है और फिर रियासत और रियासती इदारों पर हमला आवर होती है, दहशतगर्दी करती है, उनको 2 साल के लिए फिर फ़ौजी अदालतों में ट्राई किया गया था। जब वो 2 साल गुजरे हैं तो सनसेट क्लॉज था कि इससे आगे नहीं ट्राई किया जा सकेगा। तो फिर ये डिस्कशन हुई दोबारा कि जी मज़ीद अभी दहशत गर्दों को फ़ौजी अदालतों में ट्राई करने की ज़रूरत है, तो फिर एक और आइनी तरमीम की गई जिसको 23वीं आइनी तरमीम बोलते हैं, और ये उसमें एक क्लॉज डाला गया कि 2 साल के लिए मज़ीद फ़ौजी अदालतों में इनको ट्राई किया जा सकता है, और वो 2019 में ख़त्म हो गया और उसके बाद फिर कोई आइनी तरमीम नहीं हुई। तो अगर आपने आज किसी दहशत गर्द को, लेट अलोन द फैक्ट कि आप तो इमरान खान की बात कर रहे हैं, दहशत गर्द को भी ट्राई करना है इन मिलिट्री कोर्ट, तो आपको उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए, जिसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट में आपने 2/3 मेजॉरिटी से उसको पास कराना है, और इस वक्त इस पार्लियामेंट में 2/3 मेजॉरिटी नहीं है। तो मौजूदा लीगल पोजीशन में इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में ट्राई नहीं किया जा सकता। मेरा ख्याल है जो मुश्किलात का बायस बना उनके लिए वो 9 मई का वाक़या था, और वो देखें ना, वो तो फिर बात हाथ से ही निकल गई। नहीं तो इमरान खान PDM की तो 13 जमातों को ले दे गया था, उनकी तो कोई सियासी हैसियत नहीं रह गई थी इमरान खान के सामने, जितने इमरान खान मकबूल थे और जितना लोग उनको सेलिब्रेट कर रहे थे। लेकिन 9 मई को अब जो वाक़या हुआ, अब वो जिन लोगों ने किया या जो उस वक्त इश्तियाल में आए अपनी बेवकूफ़ी में वो जो हरकत कर बैठे, अब उसके फिर कॉन्सिक्वेंसेस रियासत की तरफ से जब आने थे तो फिर उसके सामने कौन टिक सकता है? मुझे बताएं कि रियासत से
یا فوج سے جس کے بارے میں آپ خود کہتے ہیں کہ جی دنیا کی 5ویں 6ٹھی طاقتور ترین فوج ہے، جس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ اس نے ہندوستان کی فوج اس طرف سنبھالی ہے ایسٹرن بارڈر پہ، اور ویسٹرن بارڈر ڈیورنڈ لائن پہ افغانستان اور وہ جتنی بھی سچویشن ہے، اور ٹی ٹی پی اور ٹی ٹی اے ادھر سنبھالا ہوا ہے سب کچھ، اور اس کے بعد جو بلوچستان میں بلوچ سیپریٹسٹ ہیں ان کو سنبھالا ہوا ہے، اور باقی ساری چیزیں. تو وہ جو پوری ریاست کو سنبھال رہی ہے آلریڈی، اور نان اسٹیٹ ایکٹرز کو بھی سنبھال رہی ہے جو کہ ریاست پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں، اور عسکری نوعیت کے ساتھ بھی عسکری طریقے سے بھی سنبھال رہی ہے. تو اس ادارے کے بلڈنگز پہ یا انسٹالیشنز پہ حملے ہو جائیں گے تو مجھے بتائیں کون ٹکے گا سامنے؟ کوئی ٹک سکتا ہے؟ نہیں ٹک سکتا نا. اب وہ ہوئے کیسے ہیں؟ وہ عمران خان کہتے ہیں کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری اس کے اوپر ہونی چاہیے، اور قانون کے مطابق انکوائری، تفتیش، تحقیق اور ٹرائل ان اکارڈنس ود دا لا، آرٹیکل 10A رائٹ ٹو اے فیئر ٹرائل اینڈ ڈیو پروسیس. ایک وکیل کی حیثیت سے میں تو انہی کا دائی ہوں بھائی. تو وہ تو چیزیں سب کو ملنی چاہیے. وہ تو دہشت گردوں کو بھی آپ نے دی ہیں جنہوں نے APS پشاور پر حملہ کیا تھا، یا اس کے جو ماسٹر مائنڈ یا پیچھے جو چھپے ہوئے تھے یا جو ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، ان کو بھی آپ نے دی ہیں. اور وہ اگر آپ نے انہیں ملٹری کورٹ میں بھی ٹرائی کرنا تھا تو آپ نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنے کے بعد، یعنی کہ ڈیو پروسیس کو فالو کرنے کے بعد ملٹری کورٹ میں ٹرائی کیا. تو جو یہ صورتحال ہے، اس میں بھی سرٹنلی میں کہتا ہوں کہ ڈیو پروسیس فالو ہونا چاہیے. تو وہ جو 9 مئی والا ایک مس ہیپ ہو گیا، وہ عمران خان کے لیے مزید مشکلات کا باعث بن گیا، اور پھر ظاہری بات ہے اس کے سامنے پھر کون ٹک سکتا. میرے خیال میں عمران خان کے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں، اور عمران خان اگر مثال کے طور پہ جو ابھی انہوں نے آخری اپنا میڈیا ٹاک کی ہے اور وہ اپنی آخری تقریر کی ہے اب سے تھوڑی دیر پہلے، اس میں انہوں نے جو ان کے الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ میں اس وقت سب کو کہہ رہا ہوں کہ اس کو آگے نہ بڑھائیں، عقل کریں، بات کریں، مسئلہ حل کریں. اور مسئلہ ایک ہی ہے، ملک میں سیاسی استحکام آ نہیں سکتا جب تک الیکشن نہ کرائیں. جو الیکشن کروا سکتے ہیں، میری ان سے ریکویسٹ ہے اس ملک کو بچائیں اور الیکشن کروائیں. تو یہ جن سے ریکویسٹ کی ہے عمران خان صاحب نے، جن کی طرف اشارہ کیا ہے، میرے خیال میں ان کو بھی کچھ وائز ڈیسیجنز لینے کی اب ضرورت ہے. اور اگر اس چیز کو ہم ایک بند گلی میں بالکل لے جائیں گے اور وہاں سے پھر کوئی راستے کا، مثال کے طور پہ اگر آپ سمجھتے ہیں PDM کی تو یہ خواہش ہے کہ پوری کی پوری PTI کو 9 مئی کے واقعات کی بنیاد پہ دہشت گرد قرار دے دیا جائے، بین کر دیا جائے، عمران خان پہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو جائے، اور عمران خان صفحہ ہستی سے مٹ جائے، اور ہم سیاسی میدان میں 13 جماعتیں آپس میں پھر سیاست کھیلیں. ان کی تو یہ خواہش ہے، ٹھیک ہے. لیکن جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو تو ظاہری بات ہے اپنے طریقے سے سوچنا پڑے گا. پاکستان تحریک انصاف ایک مین سٹریم کی پولیٹیکل پارٹی ہے. 2.25 کروڑ ووٹ تقریباً انہوں نے 2018 میں لیے تھے، اور ابھی اس سے کہیں زیادہ مقبول ہے. تو وہ لوگ، وہ عناصر جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں، میں بڑے دیر سے کہہ رہا ہوں، 9 مئی سے ہی کہہ رہا ہوں کہ ان لوگوں کو تو قانون کے مطابق آپ ٹرائی کریں، ان کے اوپر کارروائی کریں. لیکن ایک پوری جماعت کو اگر آپ ٹیگ کر دیں گے کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے اور ان کا لیڈر بھی دہشت گرد ہے، جس کا ایک بیک گراؤنڈ اور ہسٹری آپ لوگوں کے سامنے نہیں، پوری دنیا کے سامنے موجود ہے، کیونکہ جانتے ہیں اس کو ایک انٹرنیشنل پرسنالٹی ہونے کے اعتبار سے بھی. تو پھر جو اس کی فالوئنگ ہے نا، جو خاموش ہے لیکن فالوئنگ تو ہے، تو ان میں ایک سینٹیمنٹ مزید اجاگر ہوگا. تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی وائز ڈیسیجنز کرنے کی ضرورت ہے کہ PDM کی سیاسی جو بھی خواہشات ہیں وہ اپنی جگہ پہ، عمران خان کی غلطیاں یا عمران خان کے غلط ڈیسیجنز بھی اپنی جگہ پہ، بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اسٹیبلشمنٹ نے ریاست کا بھلا دیکھنا ہے کہ ملک پاکستان اور ریاست پاکستان میں بہتری کیسے ممکن ہے، یا امن و اما کو، یا کوئی خلش، کوئی ذہنی اس طرح کی چیزیں، کوئی ایسی چیز لوگوں کے دلوں میں نہ رہے، اور لوگ اس طرح کی فیلنگز کے ساتھ نہ بیٹھیں جو پاکستان تحریک انصاف کے فالوورز ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ اگر اسٹیبلشمنٹ اس حساب سے، ریاست اس حساب سے سوچ کے کچھ فیصلے کرتی ہے اور سمجھدار فیصلے کرتی ہے جو کہ ان کو کرنے چاہیے، تو عمران خان کے پاس تو بہت سارے آپشنز موجود ہیں. پھر تو PDM کی یہ 13 جماعتیں ایک دفعہ آپ پھر دیکھیں گے کہ
شاید ہو سکتا ہے آنے والے کچھ عرصے میں آپ دیکھیں کہ وہ اس پر دہائیاں دینا شروع کر دیں اگر عمران خان کے معاملات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے پا جاتے ہیں.